سورہ علم نشرح مکیہ، یہ سورہ مکہ میں نازل ہوئی، اس میں کل 8 آیتیں ہیں اور ایک رکوع ہے۔ یہ 30ویں پارے کی سورہ ہے، سورہ نمبر 94۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَزَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، کیا ہم نے آپ کی خاطر انوار علم و حکمت اور معرفت کے لیے کشادہ نہیں فرمایا، اور ہم نے آپ کا غم امت کا وہ بار آپ سے اتار دیا۔ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، جو آپ کی پشت مبارک پر گرا ہو رہا تھا اور ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر اپنے ذکر کے ساتھ ملا کر دنیا و آخرت میں ہر جگہ بلند فرما دیا۔ سو بے شک ہر دشواری کے ساتھ آسانی آتی ہے، یقیناً اس دشواری کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، پس جب آپ تعلیم امت، تبلیغ و جہاد اور ادائیگی فرض سے فارغ ہوں تو ذکر و عبادت میں محنت فرمایا کریں اور اپنے رب کی خاطر راغب ہو جایا کریں۔